औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और आज के एक टॉपिक जो कि बचपन से एक मुसलमान घराने में एक बच्चे को सिखाया जाता है, समझाया जाता है कि नमाज इंसान के लिए उतनी ही ज़रूरी है जितनी सांस लेना ज़रूरी है। बिल्कुल इसी तरह नमाज की अहमियत क्या है हमारी ज़िंदगी में और हम इसको कितना अहमियत देते हैं, आज हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ, जिसमें ये बताएंगे कि नमाज हमारे लिए किस कदर ज़रूरी है। जो लोग नमाज का इनकार करते हैं वो असल में मोमिन ही नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो टोटली नमाज का इनकार करते हैं और कुछ लोगों को पता होता है कि नमाज दीन में कितनी ज़रूरी है, ये पहला रुकन है, इसका पहला जवाब है, लेकिन इसके बावजूद वो सुस्ती करते हैं। तो कुरान में ऐसे लोगों को मुनाफिक का नाम दिया गया है, जिन्हें अल्लाह ताला से रुजू करने का कहा जा रहा है, ऐलान हो रहा है, बुलाया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद वो अपनी सुस्ती, अपनी काहली की वजह से मस्जिदों का रुख नहीं कर रहे हैं। एक बात हमेशा याद रखें कि हमारा ईमान जब हमें बिस्तर से उठाकर मस्जिद तक नहीं लेकर जा सकता तो कब्र से उठाकर जन्नत में भी नहीं लेकर जाएगा। नमाज की अहमियत इस तरह से भी उजागर होती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक सहाबी ने दरख्त के ऊपर हाथ रखा, पतझड़ का मौसम था, उस दरख्त के पत्ते जो थे वो झड़ने लग गए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मुसलमान अपनी नमाज का ख्याल रखे या अपनी पाँचों टाइम की नमाज का पाबंद हो तो आपके गुनाह भी इसी तरह झड़ जाएंगे जैसे इस दरख्त के पत्ते झड़ गए हैं। सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि नमाज में काफिर और मुसलमान का जो फ़र्क है वो नमाज है। बात इतनी गहरी है कि काफिर और मुसलमान का जो फ़र्क है वो नमाज है। हम कहाँ खड़े हैं ये हम आगे चलकर आपको ज़रूर बताएंगे कि हमारी ज़िंदगी में नमाज की कितनी अहमियत है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वाक़या है जिसे मैं आपसे ज़रूर शेयर करना चाहूँगी कि दुनिया की हर चीज़ जो अल्लाह ताला ने पैदा की है वो अल्लाह की हम्दो सना करती है। तो ऐसा कैसे मुमकिन नहीं है कि मुख्तलिफ़ जानवर भी अल्लाह ताला की हम्दो सना करते हैं। बिल्कुल इसी तरह जैसे गधा है, कुत्ता है या खंजीर है, ये भी अल्लाह ताला की हम्दो सना करता है। बाज़ उलमा ने बताया कि उनके ऊपर कुछ एहलाम हुआ कि गधा क्या कहता है, अल्लाह ताला की तारीफ़ को किस तरह से बयान करता है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे कुत्ता नहीं बनाया। बिल्कुल इसी तरह कुत्ता भी यही कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे खंजीर नहीं बनाया। और इसी तरह खंजीर भी कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे बेनमाजी नहीं बनाया, क्योंकि जो बेनमाजी को सज़ा मिलती वो मुझे भी मिलती। अब हम डिस्कस करेंगे कि आखिरकार हम किधर खड़े हैं, यानी कि वो जानवर जो इंतहाई नापाक है वो भी बेनमाजी से पनाह मांग रहा है। ये बेनमाजी इंसान मतलब नमाज की तरफ इंसान राग़िब क्यों नहीं होता। 5 टाइम मौज़िन 5 टाइम अजान देता है, आपको बुलाता है कि आओ मेरी तरफ फलाह के लिए। पता नहीं कितने लोग उसमें से ऐसे हैं जो अनसुनी कर देते और कितने लोग ऐसे हैं, गिनी चुनती लोग हैं, जो नमाज के लिए फ़ौरन खड़े हो जाते। नमाज की अहमियत जब दीन में इतनी ज़्यादा बताई गई है कि क़यामत वाले दिन एक पिघला देने वाला दिन है। क़यामत का नाम सुनते ही हमारे जहन में एक हैबत सा, कुछ वक्त के लिए, चंद लम्हों के लिए सही, लेकिन कुछ हैबत सा दिमाग के अंदर आ जाती है कि एक हैबतनाक हौलनाक दिन है जिसमें हर तरफ तबाहकारी ही कारी है, बचेंगे सिर्फ नमाजी। सवाल ही पहला नमाज का है। बिल्कुल इसी तरह जैसे एक पेपर में अगर हम सवाल कर रहे हैं तो सबसे पहले सवाल की अहमियत हमारे लिए सबसे पहले होगी, लेकिन हम उसको सबसे ज़्यादा निगलेक्ट उसी को कर रहे हैं। न खुद नमाज पढ़ते हैं न बच्चों को बोलते हैं। बोला तो बोला, बच्चे ने पढ़ ली तो पढ़ ली, कैसी पढ़ी ये भी नहीं पता। एक माँ बाप का फ़र्ज़ ये नहीं है कि वो खाली अपनी नमाज़ पढ़ ले, उसका फ़र्ज़ है कि वो अपने बच्चों को भी उठाए नमाज के लिए ज़बरदस्ती। बिल्कुल इसी तरह के एक वाक़या था कि एक औरत ने कहा कि मेरा बच्चा जो है ना वो नमाज के लिए उठता ही नहीं है, मैं इतनी कोशिश करती हूँ फजर की नमाज के लिए, उठता ही नहीं है।
تو کہا گیا ان سے کہ اگر تمہارے گھر میں آگ لگے گی تو تم اپنے بچے کو کیسے اٹھاؤ گی؟ اسی طرح اٹھاؤ، کیونکہ اس کے چاروں طرف آگ ہی آگ ہے۔ بے نمازی کی سزا جو ہے نا وہ آگ ہے، اور آگ بھی کوئی اس دور کی اس دنیا کی آگ نہیں ہے، 70 گنا زیادہ آگ ہے۔ لیکن اس کے باوجود نماز کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے اتنے بیان لوگ دیکھتے ہیں، اتنے بیان لوگ دیکھتے ہیں، لیکن کوئی اثر ان کے اوپر جیسے پڑ ہی نہیں رہا ہے۔ لوگ اگر کسی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے بھی ہیں نا تب بھی اگنور کر کے اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں۔ انہیں یہ پتا ہوتا ہے کہ انہیں ٹائم پر جانا ہے۔ اچھا، ایک بہت مکی الحجازی جو ہے نا وہ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ نے کہا کہ جی کیا بات ہے کہ جی فجر کی نماز جو ہے نا وہ میں اٹھتے ہی نہیں ہیں لوگ، فجر کی نماز میں کسی بھی حالت میں اٹھتے نہیں، اور 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے کے بعد جب انہیں اپنے آفس کے لیے جانا ہوتا ہے تو وہ فوراً اٹھ جاتے ہیں۔ تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جن کے گناہ بڑھ جاتے ہیں، ان کے گناہ ان کو نماز تک پہنچنے نہیں دیتے۔ اللہ تعالیٰ سے ناراضگی کا سبب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہم سے رزق کم کر دیں یا ہماری صحت کم کر دیں یا ہمارے پاورز کو کم کر دیں، سجدوں کی طاقت چھین لیتے ہیں۔ اور یہ ایک بہت بہت گھاٹے کا سودا ہے ہمارے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 ٹائم کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور سجدوں کو طویل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ توفیق جب ملے گی جب ہم اپنے آپ کو دین کی طرف لائیں گے، اپنی زندگیوں میں دین کو شامل کریں گے، نماز کو شامل کریں گے۔ اب دیکھیں نا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا کہ فرق ہی کافر اور مطلب کیا، نعوذ باللہ ہم کافروں کی طرح ہو گئے۔ فلمیں، ڈرامے، سب چیزیں تو کافروں کی دیکھتے، عمل بھی کافروں والے ہو گئے ہمارے۔ تو کیا ہمیں ضرورت اس امر کی نہیں ہے کہ ہم نماز کی طرف آئیں تاکہ یہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں ہماری؟ یا پھر ایک مخصوص منتھس ہم نے رکھے ہوئے ہیں، جسٹ لائک رمضان رکھا ہوا ہے، یا یہ آج کے 10 دن ہیں یہ رکھے ہوئے ہیں، کیا یہ تمام چیزیں عبادت کی ہیں؟ اور وہ جو سال ہم بے روی کا شکار ہوتے ہیں، اللہ کو ناراض کرنے والے تمام کام ہم کر رہے ہیں اور بڑے جوش و جذبے کے ساتھ کر رہے ہیں، بڑے اہتمام کے ساتھ ہم اللہ کو ناراض کر رہے ہیں، راضی کرنے والے کوئی کام نہیں کر رہے ہیں۔ ہماری مائیں، ہمارے جو والد ہیں وہ اپنے بچوں کو خود بھی کریں اور اپنے بچوں کو بھی چھوٹی عمر سے، اسی لیے تو کہا گیا 7 سال کی عمر میں نماز فرض کی گئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہر اچھی اور بری عادت چھوٹی عمر میں ہی شروعات ہوتی ہے، پختگی تو جب آئے گی نا جب وہ مسلسل کرتا رہے گا۔ اور نماز پڑھنے کے اتنے بینیفٹس ہیں، سب سے بڑھ کر یہ کہ نماز برائیوں سے روکتی ہے۔ اگر واقعتاً آپ بہترین نماز پڑھیں تو خود بخود برائیوں سے کٹ جائیں گے، آہستہ آہستہ آپ لوگ ختم کر دیں گے برائیوں کو، اگر آپ نے نماز قائم کی تو۔ اور نماز خالی پڑھنا تو ہے نہیں، قائم کرنا ہے۔ قائم کرنے سے مراد یہ ہے کہ خود بھی پڑھیں اور دوسروں کو بھی پڑھائیں اور دوسروں کو بھی حکم دیں، کیونکہ اس دور میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں لوگوں کو حکم دیتے ہیں نیکی کا اور برائیوں سے روکتے ہیں۔ مشکلات بہت آتی ہیں ان کی، بہت زیادہ مشکلات، مصائب کا شکار ہوتے ہیں وہ۔ دین پر چلنا آسان کام تو ہے نہیں، لیکن ہم کوشش تو کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے، اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبول کرے گا اور آگے ہمیں مزید توفیق ملے گی۔ ایک نماز کے بعد اگر ہم اس نماز میں اللہ سے دعا کریں یا اللہ اگلی نماز کی ہمیں توفیق عطا فرما، تو آپ یقین کریں ضرور ملے گی۔ یہ میرا تجربہ ہے، ضرور ملے گی آپ کو۔ نماز کے بارے میں تو جتنا کہا جائے کم ہے۔ میری آپ سب سے یہی التجا بھی ہے اور درخواست بھی ہے کہ ہماری نوجوان نسل، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے جوانی کی عبادت، تو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ بڑھاپے میں تو لوگ کرتے ہی اللہ اللہ ہے، لیکن جوانی کی عبادت جس میں وہ بہک سکتے ہیں، جس میں وہ تمام کام کر سکتے ہیں جو شیطانی کام ہے، اس کو روک کر وہ اپنے آپ کو نماز کی طرف ڈالتے ہیں، تو وہ اس دور میں کوئی بہت ہی قیمتی اولاد ہے اور قیمتی خزانہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکیں، اپنی دنیا آخرت دونوں بنا سکیں۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ نہیں جی خالی آپ نے آخرت دیکھنی ہے اور یہ کرنی ہے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک سورت اتاری، ایک آیت اتاری ہے
کہ دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی مانگو، اور دونوں کی بھلائی نماز میں چھپی ہوئی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اس چھپے ہوئے راز کو ہم اپنی زندگی میں شامل کریں، خود بھی پڑھیں اور دوسروں کی بھی پڑھائیں، تاکہ ہم دوسروں کو پڑھانے کی نیکی ہمارے نامہ اعمال میں شامل ہو جائے۔ اللہ آپ کو اور مجھے، ہم سب کو نماز پڑھنے کی، بہترین نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے۔ خاص طور پہ ان 10 ایاموں میں ہم بہترین نماز اور نوافل پڑھ کر اپنے رب کو راضی کر سکتے، کیونکہ اس مہینے میں بھی اور ان 10 دنوں میں بھی بہترین مہینے ہیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے اور ان کو راضی کرنے کے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو پلیز ضرور شیئر کیجیے گا، اور بیل آئیکن بھی دبائیے گا تاکہ نوٹیفیکیشن آپ تک مل سکے میری اگلی ویڈیو کا، اور سبسکرائب بھی لازمی کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔